उठाओ। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम सर उठाएंगे, अल्लाह पाक फरमाएगा जिब्राइल तुमने क्या अजीब चीज देखी है? अर्ज करेंगे या अल्लाह मैंने एक आवाज सुनी है, कोई शख्स जहन्नम के गहरे घड़े में या हन्नान या मन्नान पुकार रहा। अल्लाह पाक फरमाएगा जिब्राइल मालिक यानी दारोगा जहन्नम के पास जाओ और उन्हें कहो कि वो बंदा जो या हन्नान या मन्नान पुकार रहा है इसे जहन्नम से निकाल लाओ। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम जहन्नम के दरवाजे पर तशरीफ ले जाएंगे, दस्तक देंगे, हजरत मालिक बाहर आएंगे, हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम उन्हें अल्लाह पाक का हुक्म सुनाएंगे। हुक्म सुनकर हजरत मालिक अलैहिस्सलाम जहन्नम के अंदर जाएंगे। हमारे प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया जैसे माँ अपने बच्चों को पहचानती है, हजरत मालिक ऐसे ही जहन्नम को पहचानते हैं। इसके बावजूद आप या हन्नान या मन्नान कहने वाले शख्स को तलाश नहीं कर पाएंगे। बाहर तशरीफ लाएंगे, हजरत जिब्राइल से अर्ज करेंगे ए जिब्राइल जहन्नम ने गहरा सांस लिया है, इसलिए कौन सी चीज पत्थर है, कौन सी चीज लोहा है और कौन इंसान है इसकी पहचान नहीं हो रही। हजरत जिब्राइल फिर अल्लाह की बारगाह में सजदा करेंगे। अल्लाह पाक इरशाद फरमाएगा ए जिब्राइल सर उठाओ, तुम या हन्नान या मन्नान कहने वाले को क्यों नहीं लाए? जिब्राइल अर्ज करेंगे मौला दारोगा जहन्नम हजरत मालिक ने भी माजरत कर ली है, कहते जहन्नम ने सांस लिया है, उसकी वजह से पत्थर लोहे और इंसानों के दरमियान कोई फर्क नहीं बचा है। अल्लाह गोया सभी जलकर जिसको कहना कोयला बन चुके, किसी चीज की पहचान नहीं हो पा रही है। अल्लाह पाक फरमाएगा मगर उस सूरत में हमारे लिए क्या क्या मैसेजेस हैं और कैसा दिल हिला देने वाला पैगाम है, आइए आज वो आपको बताता हूं। खादिम मुस्तफा साहबी रसूल हजरत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि प्यारे आका मक्की मदनी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मुबारक आदत थी कि अगर कोई सहाबी 3 दिन तक बारगाह रिसालत में हाजिर ना होते तो आप उनसे मुताल्लिक पूछते कि वो कहाँ हैं, और अगर वो सफर पर होते तो उनके लिए दुआ फरमाते, अगर मदीने पाक में होते तो उनसे मुलाकात के लिए तशरीफ ले जाते, अगर कोई सहाबी बीमार होते तो मेरे आका उनकी इयादत के लिए तशरीफ ले जाते हैं। एक बार का वाकया कि एक अंसारी साहबी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु 3 दिन तक बारगाह रिसालत में हाजिर ना हुए। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने सहाबा से पूछा कि वो कहाँ है, नजर नहीं आ रहे। कहा हुजूर वो तो शदीद बीमार हैं। ये खबर सुनकर सरदार अंबिया महबूब खुदा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर सिद्दीक और हजरत उमर फारूक और चंद दीगर सहाबा को लिया और उनकी इयादत के लिए तशरीफ ले गए। आए हाय साहबी की किस्मत तो देखो, आका भी जा रहे हैं, सिद्दीक अकबर भी जा रहे हैं, उमर फारूक भी जा रहे हैं। सरे बाली उन्हें रहमत की अदा लाई है, सरे बाली उन्हें रहमत की अदा लाई है, हाल बिगड़ा है तो बीमार की बन आई है। अब क्या हुआ, आका अलैहिस्सलाम आखिरी नबी रसूल हाशमी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने प्यारे सहाबी को देखा, वाकई शदीद बीमार थे। आपने खूबसूरत और प्यारे अंदाज में तीमारदारी फरमाई, अहवाल पूछा, हाल पूछा। तो उस सहाबी ने अपना हाल अर्ज करते हुए अपनी बीमारी का एक बड़ा कमाल का मतलब वाकया बताया कि बीमार हुआ कैसे में। कहते हुजूर बात यह है कि एक रोज मैं मगरिब की नमाज में आपकी मस्जिद में हाजिर हुआ, आप नमाज पढ़ा रहे थे, मैं आपके पीछे नमाज पढ़ रहा था, और आपने उस रोज नमाज में सूरह कारिआ की तिलावत की है। कुरान पाक के 30वें पारे में ये सूरत है, सूरह कारिआ। हुजूर आपने तिलावत की, उस तिलावत को सुनकर नमाजी के अंदर मुझ पर ऐसा खौफे खुदा का गलबा हुआ, मैंने दुआ की ए अल्लाह मुझे दुनिया ही में आजमाइश में डाल दे, आखिरत में आजमाइश में ना डालना। हुजूर बस वो दुआ करना है और मेरी ऐसी हालत हो गई है, मैं बीमारी में आ गया हूं, आजमाइश में आ गया। अल्लाह अकबर, मेरे आका क्या प्यारे आका हैं। नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि तुमने बुरा किया, ये बात दुरुस्त नहीं है। क्या ये दुरुस्त नहीं था कि तुम अल्लाह अज़्ज़ा वजल से दुनिया की भी भलाई मांगते और आखिरत की भी भलाई मांगते और जहन्नम से बचने की दुआ भी करते? यानी तुमने क्यों ये कहा कि या अल्लाह मुझे दुनिया में आजमाइश डाल दे, आखिरत में ना डालना? मेरे रब के खजानों में तो कमी नहीं ना, उससे दुनिया की भी भलाई मांग लेते, आखिरत की भी भलाई मांग लेते। क्या प्यारी तरबियत फरमाई। अब नबी पाक ने हुक्म दिया कि अभी दुआ करो, और दुआ करो दुनिया और आखिरत की भलाई की दुआ मांगो। साहबी ने हाथ उठाए, आका का हुक्म था, उसी वक्त दुआ मांगी। नबी पाक ने खुद भी उनके लिए दुआ फरमा दी। अब मेरे आका दुआ फरमाए तो रद्द कैसे हो सकती है। बरेली के ताजदार इमाम इश्क व मोहब्बत लिखते हैं ना, इजाबत का सहरा इनायत का जोड़ा दुल्हन बन के निकली दुआए मोहम्मद। इजाबत कहते हैं कबूलियत को, कबूलियत इजाबत ने झुक कर गले से लगाया बड़ी नाज से जब दुआए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और ऐसा ही हुआ, उस दुआ का असर ऐसा हुआ कि कोई रस्सियों से जकड़ा हुआ हो और वो आजाद हो जाए। वो सहाबी उसी वक्त खड़े हो गए और सेहतमंद भी हो गए। अब इस एक वाकये से, अल्लाह अकबर, क्या कमाल का वाकया है।
کیا کیا سیکھنے کو ملا. پہلی بات، نماز کیسی تھی، پڑھانے والا کون تھا اور پڑھنے والے کون تھے. آقا تلاوت کر رہے اور صحابہ پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں، لیکن ان کی نماز میں انہماک، خشوع و خضوع کا عالم کیسا تھا. ایک تو قرآن سمجھتے تھے، پھر اس کا اثر لیتے تھے. تلاوت کیا ہو رہا ہے اس کو جانتے اور اس کا اثر لیتے تھے. سب نے عشاء کی نماز اکثر نے پڑھی ہوگی. اگر میں یہ سوال کر لوں، ہاتھ نہیں اٹھائیے گا، اپنے آپ سے خود ہی سوال کر لیں، امام صاحب نے کیا تلاوت کی پہلی رکعت میں اور دوسری رکعت میں؟ ارے عبدالحبیب بھائی، اب تو ذرا دکان کا حساب ساتھ چل رہا تھا ہمارا، تو ہمیں کیا پتا کیا تلاوت ہوئی. کبھی ٹیسٹ لے لیا کرو، سلام پھیرتے ہی پوچھ لیا کرو اپنے آپ سے کہ آج کیا تلاوت ہوئی. اچھا یاد بھی ہے، مثال کے طور پہ چلو کسی کو یاد ہے آج امام صاحب نے سورہ فیل پڑھی تھی، یا جناب تبارک الذی پڑھی تھی، یا کون سی سورت پڑھی تھی، مانا کیا اس کا؟ تو یہ تو نہیں پتا. کب تک ہم قرآن بغیر سمجھے سنتے رہیں گے اور پڑھتے رہیں گے؟ کب قرآن کے نور کو اور اس کی چاشنی کو دل میں محسوس کریں گے؟ کب انڈرسٹینڈنگ آف قرآن کریں گے؟ میں نہیں کہتا، ہونا تو یہی چاہیے کہ مسلمان ہونے کی حیثیت سے مجھے اور آپ کو پورا قرآن ایک بار تو زندگی میں ہم نے ترجمہ اور تفسیر سے پڑھا ہوتا. لیکن چلو بھائی، پورا قرآن پڑھنے کی بات کرتے تو لوگ ہی بھاگ جاتے ہیں. یار کم از کم یہ تو ہو سکتا ہے نا، ہم ثنا سے لے کر التحیات اور درود ابراہیم اور دعا تک جتنا نماز میں قرآن پڑھتے ہیں اتنا تو سمجھ لیتے، اس کو تو انڈرسٹینڈ کر لیتے. قرآن کی چند مشہور صورتوں کا معنی تو پتا ہوتا. مگر خشوع و خضوع کا تو عالم یہ ہے کہ نماز میں دھیان ہی کہیں اور ہوتا. لوگ کہتے بھی ہمارا دھیان کہیں اور ہوتا. وہ مشہور چٹکلا ہے نا کہ ایک صاحب آئے، عشاء کی جماعت چلی گئی، رونے لگ گئے. تو نمازیوں نے کہا یار نہیں رو بھائی، اتنی نماز سے محبت، اتنی جماعت سے محبت کہ جماعت چلی گئی آپ رو رہے. کہتے یار بات یہ نہیں ہے، مسئلہ یہ کہ روز دکان بند کر کے عشاء کی جماعت میں آتا تھا، امام صاحب 4 رکعت پڑھاتے تھے، میں پورا حساب ملا لیتا تھا. اب جماعت تو چلی گئی، اب حساب کب ملاؤں گا اور نماز کب پڑھوں گا؟ معاذ اللہ، یہ ہمارا ذہن نہیں ہوتا ہے. اچھا اس کی بڑی وجہ بھی یہی ہے، علماء نے اس کا طریقہ بھی بتایا کہ ایک تو بندہ اپنے ذہن کو دنیاوی خیالات سے پاک کر کے، ایکچولی نماز کیا ہے؟ اللہ کی بارگاہ میں حاضری ہے. آپ کسی بہت بڑی شخصیت کے پاس، بڑے سیٹھ کے پاس، جس کے پاس آپ کی فائل رکی ہوئی ہو، اس افسر کے پاس جائیں تو دھیان کدھر ہوتا ہے؟ بالکل اس کی طرف فوکس، ہاتھ بندے ہوئے، سر میرا چھوٹا سا کام، پلیز سائن کر. اتنی اس سے لجاجت، اس کی طرف فوکس. اور خدائے احکم الحاکمین کے دربار میں آنا ہے، دھیان کہیں اور ہے، سوچ کہیں اور ہے. خود سوچو، شرم آنی چاہیے. جس کا نماز میں دھیان کہیں اور ہوتا ہے اس کو خود ہی اپنے آپ سے شرم آنی چاہیے. اور یہ شرم ہی، یہ گلٹی ہی تمہیں دھیان دلا دے گی، تمہیں خشوع دلا دے گی. اور دوسری بات کہ آپ ایٹ لیسٹ قرآن کی مشہور صورتوں کو، میں پھر مشورہ دیتا ہوں، جو اپنا آخری پارہ ہے نا، کم از کم 30واں پارہ ترجمہ تفسیر سے 2-3 بار پڑھ لیں. عموماً امام صاحب اسی میں سے تلاوت کر رہے ہوتے ہیں، ہم بھی انہی میں سے پڑھ رہے ہوتے ہیں. آپ جب پتا چلے گا نا کہ آپ بات کیا کر رہے ہو، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، اب آپ قرآن کے ساتھ ہوں گے، نور کے دریا میں تیر رہے ہوں گے. رحمان کی بات ہو رہی ہے، رحیم کی بات ہو رہی ہے، یوم الدین یعنی قیامت کے مالک کی بات ہو رہی ہے. اب اللہ سے التجا ہو رہی ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تجھی سے مدد چاہتے ہیں. اب آگے چلیں گے، اے اللہ اس راستے پر چلا دے جو تیرے پسندیدہ بندوں کا راستہ ہے، اس راستے سے بچا لے جو تیرے غضب والوں کا راستہ ہے. اب جناب رحمت کی آیتیں آئیں گی، دل جھومنے لگے گا. عذاب کی آیتیں آئیں گی، آنسو بہنے لگیں گے. واللہ میری بات کو سمجھ لو، جس کو قرآن سمجھ آنے لگ گیا نا، کبھی کبھی جب اچھا قاری تلاوت کرتا ہے، امام صاحب تلاوت کرتے ہیں نا، جن کو قرآن سمجھ آ رہا ہوتا ہے نا، وہ کہتے ہیں امام صاحب رکوع میں نہ جائیں، اور تلاوت کریں، اللہ کی اور باتیں سنائیں، ہمیں اور قرآن کی باتیں سنائیں، کیونکہ قرآن کے ساتھ وہ اٹیچ ہو جاتے ہیں. لیکن جس کو انڈرسٹینڈنگ ہی نہیں ہے اس کو کیا فائدہ ہوگا؟ پلیز قرآن سے ایسی دوستی کرو. اور میں آپ کو کوئی بہت بڑا کام نہیں بتا رہا، کم از کم 30واں پارہ ترجمہ تفسیر، اب تو صراط الجنان آ گئی ہے، حاصل کر لے، پڑھ لیں، آپ کی زندگی بدل جائے گی. واللہ جس کو نماز سمجھ آنے لگ جائے گی اس کو نماز کا مزہ ہی اور آتا ہے. سبحان ربی العظیم جب وہ کہتا ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ میں عظیم رب کی تعریف کر رہا ہوں، تو بعض اوقات تو آنکھوں سے آنسو نکلتے ہیں. سجدے میں جا کر سر جھکا کر سبحان ربی العالی جب دل کی گہرائیوں سے بندہ ادا کرتا ہے تو اللہ کو گویا یہ کہہ رہا ہوتا ہے، اللہ سر بھی تیرے دربار میں جھکا دیا، اب میں نے سب کچھ تیرے دربار میں جھکا دیا ہے، اپنا سراپا تیرے بارگاہ میں جھکا دیا ہے. اے اعلیٰ رب، اے مالک، اے خالق، اے سب سے بڑے مولا، اب مجھ پر نگاہ رحمت فرما دے. پھر بندہ اس کیفیت سے نماز پڑھتا ہے. تو اگر نماز کا لطف لینا چاہتے ہو تو نماز کو سیکھیں، نماز کو انڈرسٹینڈ کریں، نماز کے اندر جو قرآن ہے کم از کم اس کو جانیں. صحابی رسول نے سورہ قارعہ سنی، دل کی کیفیت بدل گئی، خوف خدا میں مبتلا ہو گئے. یہ بات ہمیں اس واقعے سے سیکھنے کو ملی. اب ایک اور بات جو اس بات سے سیکھنے کو ملی کہ دعا کیا کرنی چاہیے. کچھ لوگ بڑے نادان ہوتے ہیں، کہتے بس یا اللہ یہ کام کر دے بھلے وہ نہ کرنا، یہ کام ہو جائے باقی بھلے خراب ہو جائے. کیوں خراب ہو جائے؟ اچھا معاذ اللہ کچھ لوگ اپنے لیے بد دعائیں کر رہے ہوتے ہیں. پہلے ایک بات سمجھ لو،
ہمیں نہیں پتا ہوتا کون سا وقت قبولیت کا ہوتا ہے. ہاں بری باتیں نہ نکالا کرو. یہ ماں باپ کو بھی ایک مشورہ دے رہا ہوں. بچہ تنگ کرے، بچہ پریشان کرے تو بعض اوقات مائیں کوسنے دے رہی ہوتی، تجھے کیڑے پڑے، تو برباد ہو جائے، تو کبھی ترقی نہ کرے. یہ نہ کہا کرو. کیا پتا یہ قبولیت کی گھڑی ہو اور تمہارا بیٹا برباد ہو جائے. اچھی بات، اللہ کی بارگاہ میں اچھی باتیں اور اچھی دعائیں کرنی چاہیے، اور اپنے لیے بھی ایسے ہی کیا کریں. کیسی دعا کر دی کہ اللہ دنیا میں آزمائش میں ڈال دے، آخرت میں مت ڈالنا. ارے میرے رب کے خزانے بہت بڑے، اس سے مانگو نا. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. اے اللہ دنیا بھی اچھی کر دے، آخرت بھی اچھی کر دے، عذاب قبر سے بھی بچا لے. رب سے مانگو، مانگ کریم سے رہے ہو. ہمارے پاس پیسے تھوڑے ہوتے ہیں، ہمارے اور آپ کی اتھارٹی تھوڑی ہے. ہمیں لگتا ہے یار اس سے ایک چیز مانگوں گا دے دے گا، دو مانگوں گا دے نہیں سکے گا. بندہ کہتا ہے ایک ہی لے لو یار. دنیا والوں میں چلتا ہے. میرے رب کے خزانے جس کا کوئی کنارہ نہیں، وہ خزانے نہ ختم ہونے والے ہیں. وہ ہم سب کو جنت میں ڈال دے، اس کی رحمت میں کوئی کمی نہیں پڑے گی. تو مانگو نا اس سے دل کھول کر. تو رب سے ہمیشہ دل کھول کر اور یقین کے ساتھ مانگنا چاہیے، اور ایسی دعا نہیں کرنی چاہیے کہ جس میں آزمائش کی دعا، پریشانی کی دعا، بربادی کی دعا. اللہ پاک جو ہے ہمیں خوب اچھی دعائیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اب آتے ہیں اس سورہ قاریہ میں تھا کیا ایسا کہ صحابی رسول اتنے خوف زدہ ہو گئے. اب ذرا اس سورہ قاریہ کے بارے میں جانتے ہیں، اور اس سے آپ کو ایک اور بات بھی سیکھنے کو ملے گی کہ جب ایک سورت میں اتنا کچھ ہے تو جو پورا قرآن سمجھ رہا ہوگا، پورا قرآن پڑھے گا، تو اس کے دل میں کیسی کیسی باتیں، کیسے کیسے خزانے آنا شروع ہو جائیں گے. سورہ قاریہ جو ہے، یعنی جس مبارک سورت کی تلاوت انصاری صحابی نے زبان مصطفیٰ سے سنی، ان پر خوف خدا کا غلبہ ہوا. یہ قرآن کریم کی مختصر صورتوں میں سے ہے. 30ویں پارے میں ہے. اس میں 1 رکوع ہے اور 11 آیتیں، بس صرف 11 آیات تلاوت کرو تو 2 منٹ میں پوری ہو جاتی ہے. اور اس سورت میں قیامت کی ہولناکیوں کو بیان کیا گیا ہے. اور سورہ قاریہ کے مضامین کے لحاظ سے 3 حصے بنتے ہیں. نمبر 1 قیامت کی ہولناکیوں کا بیان ہوا. دوسرے حصے میں اس بات کا بیان ہوا کہ جب قیامت آئے گی تو اس وقت دنیا کی کیا حالت ہوگی، ایٹماسفیئر کیسا ہوگا. اور تیسرے حصے میں قیامت کے اختتام کا بیان ہے کہ امتحان کیسے ہوگا. اس سینیریو میں جب لوگوں کا ایگزام ہوگا تو وہ کیسے ہوگا. صرف 11 آیتوں میں رب نے قیامت کا نقشہ بھی کھینچ دیا اور کیا ہوگا اس میں یہ بھی بتا دیا. اب ذرا غور سے دل تھام کر، اللہ کرے کہ ہم پر بھی اس صحابی رسول کی کیفیت کا صدقہ نصیب ہو، اور ہم قرآن سنیں اور اللہ کے خوف سے بھی لرزہ کریں جب بھیانک، خوفناک اور عذاب کی باتیں ہوں. اللہ قرآن میں فرماتا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، القارعۃ ما القارعۃ وما ادراک ما القارعۃ. القارعہ اس کا ترجمہ کیا اعلیٰ حضرت نے، دل دہلانے والی. مل قارعہ، کیا وہ دل دہلانے والی. وما ادراک مل قارعہ، اور تم نے کیا جانا کیا ہے وہ دل دہلانے والی. 3 بار ایک ہی بات، القارعۃ مل قارعہ وما ادراک مل قارعہ. علماء بڑا پیارا اس میں جواب دیتے ہیں کہ قرآن کا ایک بہت خوبصورت اسلوب ہے، اسٹائل ہے قرآن کا، کہ جب کسی بات پر انفسائز کرنا ہوتا ہے، تاکید دلانی ہوتی ہے، توجہ درکار ہوتی ہے، تو قرآن یہ انداز اختیار کرتا ہے. کلام اللہ کا یہ انداز ہے کہ لوگ خوب توجہ کریں. دیکھو بڑی اہم بات ہونے جا رہی ہے. اسی طرح کا انداز آپ کو سورہ قدر میں ملتا ہے. انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر. قرآن خود پوچھتا ہے بتاؤ تم نے کیا جانا، لیلۃ القدر کیا ہے. پھر قرآن اس کے بعد خود ہی بتاتا ہے، قرآن گویا بتاتا ہے کہ لیلۃ القدر کیا ہے. بالکل اسی طرح یہاں یہ انداز ہے کہ تم نے کیا جانا، کیا ہے دل دہلانے والی. اب القارعہ کس کو کہتے ہیں؟ مفسرین لکھتے ہیں کہ قارعہ قیامت کے ناموں میں سے ایک نام ہے. یہ لفظ قرعن سے بنا ہے. ایک چیز کو دوسری چیز پر اس زور سے مارا جائے کہ اس سے گرجدار آواز پیدا ہو، اس کو قرعن کہتے ہیں. یہ آواز جتنی زوردار اتنی دل دہلانے والی ہوتی ہے. اگر آدمی غفلت میں ہو، اپنے دھیان میں بیٹھا ہو اور اچانک کوئی آواز آ جائے، مثال کے طور پہ اللہ نہ کرے کچھ زوردار دھماکہ سنائی دے، ہمارا دھیان کہیں اور ہو، فوراً انسان گھبرا جاتا ہے. گاڑی میں جا رہا ہے، کوئی بڑا ہارن بجا دے، بندہ ہل جاتا ہے. اچانک آنے والی آواز جو ہے وہ دل دہلا دیتی ہے. اب ذرا غور کیجئے کہ ہوگا کیا. ان مثالوں کو تصور میں رکھیے. اور قیامت میں کیا ہوگا؟ فرمایا تاجر کاروبار میں مصروف ہوں گے. نوبڈی نوز، پتہ بھی نہیں ہوگا.
किसी को पता नहीं होगा। ताजिर कारोबार में मसरूफ होंगे, खवातीन घर के काम काज में मसरूफ होंगी, किसान खेतों में मसरूफ होंगे, कोई खाना खा रहा होगा, कोई अपने दोस्तों के साथ बातें कर रहा होगा। उस वक्त अचानक एक जोरदार जलजला बरपा होगा, पूरी जमीन हिल जाएगी, आसमान फट जाएंगे, सितारे बारिश की तरह जमीन पर झड़ पड़ेंगे, बुलंदो बाला पहाड़ टूट जाएंगे, बड़े बड़े सैयारे आपस में टकरा कर रेजा रेजा हो जाएंगे। जरा तसव्वुर तो कीजिए वो कैसा हौलनाक धमाका होगा, कैसा जलजला होगा। उस वक्त दिल कैसे दहल जाएंगे, कैसी बदहवासी होगी। और ये दिन आना है। कुरान ने एक और जगह इसको बयान किया, इन ज़लज़लतस्साअति शैउन अज़ीम यौम तरौनहा तज़हलु कुल्लु मुर्दिअतिन अम्मा अर्दअत व तदउ कुल्लु ज़ाति हम्लिन हम्लहा व तरन्नास सुकारा वमा हुम बिसुकारा। कुरान क्या कहता है सुनो, बेशक कयामत का जलजला बहुत बड़ी चीज है। जिस दिन तुम उसे देखोगे तो हालत ये होगी कि हर दूध पिलाने वाली अपने दूध पीते बच्चे को भूल जाएगी। मां दूध पीते बच्चे को भूल जाएगी, इतनी घबराहट होगी। हर हमल वाली अपना हमल डाल देगी, जिसका हमल होगा ना प्रेग्नेंट होगी, उसका हमल गिर जाएगा। इतना खतरनाक वो खौफ होगा। फरमाया तू लोगों को देखेगा जैसे नशे में है, हालांकि वो नशे में नहीं होंगे, बदहवासी होगी, घबराहट होगी। ये कयामत का सिनेरियो है, ये कयामत का हाल होगा, ये है कारिया। जब ही कुरान कहता है वमा अदराका मल कारिया, तुमने क्या जाना, तुम्हें क्या मालूम कारिया क्या है। अब जरा गौर कीजिएगा, कुरान ने सिर्फ 3 आयतों में एक मंजर कशी की क्वेश्चन क्रिएट किया। अब कुरान बता रहा है होगा क्या, सुनो। उस दिन सिनेरियो क्या होगा, घबराहट कैसी होगी। यौम यकूनुन नासु कल फराशिल मबसूस, कुरान कहता है जिस दिन आदमी फैले हुए परवानों की तरह होंगे। आपने देखा होगा जब बारिश वगैरह होती है तो परवाने आते हैं, बारिशों में ज्यादा आते हैं, और वो छोटे छोटे कीड़े की तरह होते पर उड़ते हैं मक्खी की तरह, और कोई इधर जा रहा होता है, कोई इधर जा रहा होता है, कोई टकरा के गिर रहा होता है, लाइट से टकरा रहे होते हैं, कोई डायरेक्शन नहीं होती है, इधर उधर बदहवासी होती है परवानों में। कुरान ने मिसाल दी कि लोग ऐसे होंगे जैसे परवाने हैं, कोई इधर भाग रहा होगा, कोई उधर भाग रहा होगा, हर कोई घबराया हुआ होगा, बिल्कुल होश व हवास नहीं होगा। ये तो लोगों का हाल होगा। अब कुरान अगली आयत में कहता है वतकूनुल जिबालु कल इहनिल मनफूश, ये पहाड़ जो है ना दुनिया की ताकतवर तरीन चीज है। आपने देखा होगा कितने बड़े बड़े पहाड़ हैं, इतने देव हेकल जिसको कहा जाता है पहाड़। ये पहाड़ हिलाओ तो हिलते नहीं हैं, कितने साल लगते हैं पहाड़ को तोड़ने में, हैं? हमारे साइड एरिया वगैरह में पहाड़ों को तोड़ के रोड बनाए गए तो हम देखते थे सालों लगते थे, डायनामाइट से उड़ाना पड़ता था, मगर थोड़ा सा हिस्सा हिलता है उसका। मगर अल्लाह फरमाता जब कयामत का जलजला आएगा ना तो ये पहाड़ पता है कैसे हो जाएंगे, वतकूनुल जिबालु कल इहनिल मनफूश, कि कहा पहाड़ रंग बरंगी धुनकी हुई ऊन की तरह हो जाएंगे। ये हमारे इलाके में भी आपने देखा होगा, वो रजाई बनाने वाले को, हैं? रजाई बनाने वाला आपने देखा होगा डंडी मारता है रजाई पे जब बना रहा होता तो ऊन जो है ना, ऊन रुई वो उड़ती है। कुरान कहते जैसे ये रुई उड़ती है ना, ऐसे पहाड़ उड़ रहे होंगे। सिर्फ 2 आयतों में हमारे सामने कयामत का नक्शा आ गया कि लोग बदहवास होंगे, यौम यकूनुन नासु कल फराशिल मबसूस, और पहाड़ कैसे होंगे, वतकूनुल जिबालु कल इहनिल मनफूश, ये पहाड़ तो ऊन की तरह उड़ रहे होंगे। अब हमारा क्या होगा, यही खौफ बहुत था ना। नहीं अभी तो बात शुरू हुई है। अब जरा अंडरस्टैंड करो बात को। अल्लाह ना करे कोई अचानक आफत आ जाए, कोई टेंशन आ जाए, जलजला आ जाए और आप भाग रहे हो और कोई बंदा आपको रुके, यार रुको जरा बताओ तुमने आज दिन कैसे गुजारा है, तो आप कहेंगे अल्लाह के बंदे हालत देख रहे हो, इतनी बड़ी टेंशन में तुम मुझसे सवाल कर रहे हो। मगर सुनो, इतने खतरनाक माहौल में हम सबसे सवाल किए जाएंगे, 1-2 दिन के लिए नहीं, पूरी जिंदगी का हिसाब भी इसी हालत में देना होगा। अब आगे कुरान क्या कहता है सुनो, अल्लाह अकबर। मैं आगे आयत ले जाने से पहले जरा मजीद कयामत कैसे आएगी, मेरे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी डिटेल में सहाबा इकराम को बताया। आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं बेशक अल्लाह पाक ने जमीन और आसमान बनाने के बाद सूर को बनाया और हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम को अता फरमा दिया। हमने बचपन से सुना है कि हजरत इसराफील सूर फूकेंगे, आज डिटेल में सुन लो वो सूर है क्या और वो कितना बड़ा है। तो हजरत इसराफील के बारे में नबी पाक फरमाते हैं कि हजरत इसराफील सूर को अपने मुंह में लिए हुए हैं और अर्शे इलाही की तरफ देख रहे हैं कि और इंतजार में है कि सूर फूकने का कब हुक्म दिया जाता है, यानी वो रेडी बैठे हैं, तैयार हैं।
जब रब की तरफ से हुक्म आना है, हजरत इसराफील ने सूर फूंक देनी है। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं, मैंने अर्ज की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये सूर है क्या? क्या बात है साहबा किराम की, इतने सवालात कर लिए, इतने डिटेल क्वेश्चन कर लिए, हमें समझना आसान हो गया। सुनो नबी पाक फरमाते हैं, आज डिटेल में समझ लो। आका ने फरमाया एक नूरानी सींग है। अर्ज की गई हुजूर कितना बड़ा है? फरमाया बहुत बड़ा है। उस जात की कसम जिसके कब्जे में मेरी जान है, सूर का दायरा जमीन और आसमान की चौड़ाई जैसा है। इतना बड़ा, यूं समझिए, अब इसको नॉर्मल जबान में समझाने के लिए वो हॉर्न जिस तरह होता है, एक पाइप जिस तरह होता है, सूर उस तरह का है, मगर वो इतना बड़ा है कि उसका जो दायरा है वो जमीन और आसमान की चौड़ाई जैसा है। और हजरत इसराफील को अल्लाह करीम 3 बार सूर फूंकने का हुक्म फरमाएगा। ये सूर 3 बार फूंका जाएगा, याद रखिएगा। नंबर 1, पहली बार नफ़ख़े फज़ा यानी घबराहट की फूंक होगी। दूसरी बार नफ़ख़े साक़ यानी मौत की फूंक होगी। और तीसरी नफ़ख़े क़याम यानी मौत के बाद दोबारा उठाए जाने की वो फूंक होगी। ये 3 बार हजरत इसराफील जो है वो सूर फूंकेंगे। और अब सुनो क्या होगा। 3 बार जो सूर फूंकी जाएगी ना, इसकी डिटेल भी नबी पाक ने बयान की। फरमाया अल्लाह पाक हजरत इसराफील को जब पहली बार सूर फूंकने का हुक्म देगा ना, उसको फरमाएगा उनफुख नफ़ख़तल फ़ज़ा यानी घबराहट की फूंक मारो। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम फूंक मारेंगे। अब जब उसकी हौलनाक आवाज आएगी ना, तो जमीन और आसमान वाले घबरा उठेंगे। अल्लाह जिसे महफूज फरमाए, बाकी लोग घबरा उठेंगे। अल्लाह पाक के हुक्म से हजरत इसराफील इस आवाज को, इस फूंक को और लंबा करेंगे। अब इसकी हौलनाकी से पहाड़ हिलने लगेंगे, बादल चलते हैं ऐसे पहाड़ चलने लगेंगे, रेजा रेजा हो जाएंगे, शदीद जलजला तारी हो जाएगा। जैसा कि अल्लाह पाक फरमाता है, यौम तरजुफुर राजिफा ततबउहा रादिफा कुलूबुन यौमइज़िन वाजिफा, जिस दिन थरथराने वाली थरथराएगी, उसके पीछे आएगी पीछे आने वाली, दिल उस दिन खौफ ज़दा हो जाएंगे। एक जगह नहीं, कुरान में जगह जगह क़यामत की मंजर कशी की गई है, क़यामत का हाल बयान किया गया है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने मजीद फरमाया कि उस वक्त जमीन समुंदर में फंसी हुई उस कश्ती की तरह होगी जिसे समंदर के थपेड़े लगते हैं, कश्ती के सवार कभी औंधे गिरते हैं। उस वक्त दूध पिलाने वालियां दूध पीते बच्चों को भूल जाएंगी, हमल वालियों के हमल गिर जाएंगे, बच्चे दहशत के सबब बूढ़े हो जाएंगे, शैतान जमीन के किनारों की तरफ भागेंगे, फरिश्ते मार के उन्हें फिर जमीन की तरफ डाल देंगे। अजब कोहराम होगा, लोग इधर से उधर भाग रहे होंगे, एक दूसरे को पुकार रहे होंगे। अभी लोग इसी हाल में होंगे कि जमीन फट जाएगी। अब लोगों पर ऐसी कैफियत और खौफ और दहशत तारी होगी कि अल्लाह पाक ही बेहतर जानता है। सुनो, आसमान भी गली हुई चांदी की तरह फट जाएगा, सूरज और चांद बेनूर हो जाएंगे और आसमान को उसकी जगह से खींच लिया जाएगा। ये पहली सूर फूंकने के बाद हाल होगा और ये नबी पाक साहबा को बता रहे हैं। अब दूसरी सूर फूंकने का वक्त आएगा। आका फरमाते हैं, अल्लाह पाक जब तक चाहेगा लोग इस आफत में, इस परेशानी में मुब्तला होंगे, फिर अल्लाह पाक हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम को फिर नफ़ख़े साक़ यानी सूर में मौत की फूंक मारने का हुक्म फरमाएगा। इस बार सूर फूंकने के बाद आसमान वालों और जमीन वालों पर मौत तारी हो जाएगी। हाँ, जिसे अल्लाह पाक चाहेगा उसे उस वक्त मौत नहीं आएगी। अब जरा खूबसूरत कहते ना अल्लाह की, जिसको कहते ना हाकमियत, रब का जब्बार होना, कहार होना, मालिक होना। अब जरा अल्फाज सुनिएगा हदीस के, हिला देते हैं, रोंगटे खड़े कर देते हैं अल्फाज। सुनो, अब हजरत मलकुल मौत अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में अर्ज करेंगे, या रब, आसमान वाले और जमीन वाले तो सब मौत के घाट उतर चुके, मगर जिसे तूने जिंदा रखा, अल्लाह पाक जानता है, वो तो खूब जानता है कौन जिंदा है। फरमाएगा बताओ कौन कौन जिंदा है। हजरत मलकुल मौत कहेंगे, या रब, तू जिंदा है और तुझे कभी मौत नहीं आनी, तेरे सिवा अर्श उठाने वाले फरिश्ते भी जिंदा हैं, हजरत जिब्राइल, हजरत मीकाईल भी जिंदा हैं। हजरत इसराफील कहेंगे, मौला मैं भी जिंदा हूं। अब हजरत जिब्राइल और हजरत मीकाईल पर भी मौत तारी कर दी जाएगी, वो भी मौत का मजा चखेंगे। फिर मलकुल मौत अर्ज करेंगे, ए मालिक, जिब्राइल और मीकाईल भी मौत का जायका चख चुके। अल्लाह फरमाएगा, अब कौन जिंदा है। हजरत इसराफील कहेंगे, मौला तू जिंदा है जिसे कभी मौत नहीं आनी, और मौला अर्श उठाने वाले फरिश्ते जिंदा हैं और मैं जिंदा हूं। अल्लाह अकबर। पहले अर्श उठाने वाले फरिश्तों पर मौत तारी की जाएगी और फिर मलकुल मौत जो आखिरी बचेंगे उन पर भी मौत तारी कर दी जाएगी। अब कोई नहीं होगा, अब दुनिया में कोई बाकी नहीं होगा और वही रब वाहिद कहार बाकी होगा। वो बेनियाज है, उसका कोई बाप ना उसका कोई बेटा, वही अव्वल है वही आखिर है। और अब अल्लाह क्या फरमाएगा? अच्छा, अल्लाह उस वक्त जो फरमाएगा ना, वो भी रब ने कुरान में बयान कर दिया है। काश कुरान पढ़ने वाले बन जाते हैं।
सब कुछ मौजूद है कुरान में। अल्लाह पता है क्या फरमाएगा, लिमनिल मुल्कुल यौम, आज किसकी बादशाही है। अल्लाह अकबर। इन जुमलों की हैबत को अगर समझो ना, अल्लाह फरमा रहा है जब दुनिया में कोई बाकी नहीं है, उन तमाम मुतकब्बिरीन, उन तमाम जाबिरीन, उन तमाम लोगों से खिताब होगा जो समझते थे कि हमारे दम कदम से दुनिया कायम है, हम हैं तो जनाब फैसले होते हैं, हमारी अथॉरिटी है। अब अल्लाह फरमाएगा लिमनिल मुल्कुल यौम, आज किसकी बादशाही है। उस वक्त कोई जवाब देने वाला ही नहीं होगा। अब अल्लाह खुद ही जवाब इरशाद फरमाएगा, और वो जवाब भी कुरान में मौजूद है। अल्लाह फरमाएगा लिल्लाहिल वाहिदिल कहार, एक अल्लाह जो सब पर गालिब है। हाय हाय हाय, मेरा रब बाकी रहने वाला है, वो हई है, वो कय्यूम है। फिर फरमाया मेरे आका ने जमीन और आसमान को यूं लपेट लिया जाएगा जैसे कागज लपेटते हैं, फिर इस जमीन की जगह कोई और जमीन बिछा दी जाएगी, आसमान की जगह और आसमान बना दिया जाएगा। अब अल्लाह पाक 3 मरतबा फरमाएगा मैं हूं जब्बार, जिसे मेरा शरीक होने का दावा है सामने आए। आज दुनिया में कई लोग माअल्लाह अल्लाह के सामने और गैरुल्लाह की इबादत करते हैं। उस वक्त रब इरशाद फरमाएगा कौन है मेरी शरीकत का दावादार, आ जाए मेरे सामने। अल्लाह अकबर। कोई सर उठाने वाला नहीं होगा। मखलूक को अब उस नई जमीन पर डाल दिया जाएगा। जो पहले कब्रों में थे अब नई जमीन की कब्रों में होंगे, जो पहले जमीन की सतह पर मरे हुए थे अब नई जमीन की सतह पर मरे होंगे। अब एक कयामत का नया नक्शा बन जाएगा। आखिरी नबी रसूल हाशमी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपना पुरसोज बयान जारी रखते हुए मजीद फरमाते हैं, अब अल्लाह पाक फरमाएगा अर्श उठाने वाले फरिश्ते जिंदा हो जाएं। रब ने फरमाना है ना, वो फरिश्ते जिंदा हो जाएंगे। हुक्म होगा जिब्राइल और मीकाईल जिंदा हो जाएं, वो भी जिंदा हो जाएंगे। अब अल्लाह पाक हजरत इसराफील को हुक्म देगा मरने के बाद उठाए जाने वाली सूर फूंको। अब हजरत इसराफील तीसरी बार सूर फूकेंगे और उससे तमाम रूहें निकल आएंगी। अल्लाह पाक फरमाएगा मेरी इज्जत और जलाल की कसम, अब सारी रूहें अपने जिस्मों में चली जाएं, तमाम रूहें अपने जिस्मों में चली जाएंगी। अब जमीन खुलेगी और आका फरमाते तुम सब अल्लाह पाक की बारगाह में हाजिर हो जाओगे। और ये बात भी रब कुरान में फरमाता है मुहतिईना इलद्दा यक़ूलुल काफिरून हाज़ा यौमुन असिर, उस बुलाने वाले की तरफ दौड़ते हुए काफिर कहेंगे ये बड़ा सख्त दिन है, ये है कारिया अल कारिअतु मल कारिया, ये है कयामत। अच्छा, जो कयामत का हिसाब किताब है ना, वो तो तीसरी बार उठने के बाद मामला शुरू होगा। ये तो कयामत तारी होने का मंजर था कि कयामत तारी कैसे होगी, उसमें दुनिया से लोग जाएंगे कैसे, कैसे सूर फूंकी जाएगी और फिर दोबारा उठाया जाएगा। हिसाब व किताब, मीजान का मामला, पुल सिरात का मामला, ये तो तीसरी बारी सूर फूंकने के बाद होगा। मगर कुरान हमें समझा रहा है कि देखो वो दिन आने वाला है, उस दिन की तैयारी कर लो। और वो दिन कैसा होगा? अल्लाह अकबर। कयामत 50,000 साल का दिन है। मैदान महशर की गर्मी कैसी होगी कि पहले लोगों के जिस्म से पसीना निकलेगा और 70 गज जमीन में जज्ब होगा, और उसके बाद जमीन और पसीना नहीं पी सकेगी, तो फिर ये पसीना ऊपर उठेगा। कोई अपने टखनों तक पसीने में होगा, कोई घुटने तक होगा। कुछ गुनाहगार तो ऐसे होंगे जो अपने ही पसीने में डुबकियां खा रहे होंगे। अब इस कैफियत में क्या होगा? अल्लाह अकबर। कभी गर्मियों के दिन हो, काम काज से हम घर पहुंचे और पसीना टपक रहा हो, हैं, जैसे दरवाजे में दाखिल हो, घर वाले कहे रुको रुको 5-6 बातें पूछनी है। हम क्या कहते हैं, नहीं अभी सवाल नहीं करो, मुझे सांस लेने दो, बहुत गर्मी है, थोड़ा फ्रेश होने दो, फिर बातचीत करना। हम कभी भी पसंद नहीं करते कि गर्मी में, फ्रस्ट्रेशन में, टेंशन में हमसे कोई सवाल करे। मगर कुरान कहता है उस वक्त सवाल भी कैसा होगा और रिजल्ट क्या आएगा? फअम्मा मन सकुलत मवाज़ीन फहुवा फी ईशतिर रादिया। कुरान कहता है बहरहाल जिसके तराजू भारी होंगे वो तो पसंदीदा जिंदगी में होगा, मजे में होगा। जिसकी नेकियां ज्यादा हो गई, स्केल लगाया जाएगा, वो मजे में होगा। अल्लाह अकबर। और मजे में कहां होगा? वो जन्नत में होगा। आपको जन्नत के बारे में भी सुन लो, बड़ी खौफनाक बातें हुई हैं, कुछ दिल को ढारस वाली बातें भी सुन लो। जन्नत वो मकाम है जो अल्लाह ने ईमान वालों के लिए बनाया है। जन्नत में वो नेमतें हैं जो किसी आंख ने देखा नहीं है, किसी कान ने सुना नहीं है, बल्कि किसी दिल का ख्याल भी नहीं गुजरा। ये जो दिल का ख्याल नहीं गुजरा ना, जो पढ़े लिखे समझदार होंगे मेरी बात जरा समझेंगे। इमेजिनेशन किसको कहते हैं? बंदा ख्याल में तो बहुत कुछ सोच सकता है ना। आज आपको कोई बताता है यार फलां महल सोने का महल है और फलां मुल्क का बादशाह है, उसके महल में तरह तरह की नेमतें हैं, तो हम उसके बारे में सोचते हैं, इंटरनेट पर तस्वीरें भी आ जाती हैं। मगर अल्लाह के हबीब फरमा रहे हैं जन्नत वो है जिसका सोच भी नहीं सकते हो। तो सोचो फिर होगी कैसे?
جہاں دماغ کی سوچ نہ پہنچ سکے اس کے بعد وہ نعمتیں کیسی ہوں گی؟ فرمایا دل کا گمان بھی نہیں گزرا. جنت میں دیواریں سونے چاندی کی اینٹوں سے اور مشک کے گارے سے بنی ہوئی ہیں. جنت میں 4 دریا ہیں، ایک پانی کا، دوسرا دودھ کا، تیسرا شہد کا، چوتھا پاکیزہ شراب کا. اور ان دریاؤں میں سے نہریں نکل کر ہر محل کے نیچے سے، ہر جنتی کے گھر سے نیچے سے نکل رہی ہیں. اہل جنت کو ہر قسم کے لذیذ کھانے ملیں گے، جو چاہیں گے فوراً ان کے سامنے موجود ہوگا. پانی کی خواہش ہوگی، جتنی خواہش ہوگی اتنا ہی ان کے مطابق پانی، دودھ، پاکیزہ شراب اور شہد کے کوزے خود بخود ان کے ہاتھوں میں آ جائیں گے. جنت میں کوئی نجاست نہیں ہے، نہ گندگی ہے، نہ تھوک ہے، نہ ریت ہے، نہ بدن کی میل ہے. سنو، ہر جنتی کے لیے کم از کم 10,000 خادم ہوں گے. ہر خادم کے ہاتھ میں چاندی کا پیالہ ایک ہوگا، دوسرے ہاتھ میں سونے کا پیالہ ہوگا. ہر پیالے میں طرح طرح کی نعمتیں ہوں گی. جنتی شخص نعمتیں کھاتا جائے گا، لذت بڑھتی جائے گی. یہ بھی بڑی کمال کی بات ہے، سمجھدار لوگ سمجھیں گے. بڑی بھوک لگی ہو سکتا ہے ابھی بھی لگی ہو کسی کو، تو بات جلدی سمجھ آ جائے. بڑی بھوک لگی ہو اور آپ کی پسندیدہ چیز آپ کے سامنے رکھ دی جائے. جو لذت پہلے دوسرے چوتھے نوالے میں ہے وہ چھٹے ساتویں میں نہیں رہتی. 8-10 نوالوں کے بعد تو نارمل ہو جاتا ہے کیونکہ اب پیٹ بھرنے لگ گیا ہے. اب وہ لذت نہیں ہے، اب صرف بندہ کام پورا کر رہا ہے کہ چلو کھانا کھا رہا ہوں، کھا تو لوں. لذت شروع کے نوالوں میں تھی. جنت میں ایسا نہیں ہوگا. فرمایا جتنا کھاتا جائے گا اس میں لذت جو ہے وہ بڑھتی ہی چلی جائے گی. ہر نوالے میں 70 ذائقے ہوں گے، ہر ذائقہ پہلے سے جدا ہوگا. جنتیوں کے لباس پرانے نہیں ہوں گے، ان کی جوانی فنا نہیں ہوگی، ہمیشہ ہمیشہ جنت میں رہیں گے. اللہ اکبر. سو لوگ کتنے خوش نصیب ہوں گے جن کے اعمال نامے نیکیوں کے بھاری ہو جائیں گے. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. مزے. لیکن آگے قرآن ڈرا رہا ہے، سمجھا رہا ہے زندگی کیسے گزارنی ہے. سنو، وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ. پھر وہی انداز، وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ. تم نے کیا جانا ہاویہ کیا؟ نارن حامیہ. قرآن کہتا ہے بہرحال جس کے ترازو ہلکے پڑ جائیں گے اس کا ٹھکانہ حاویہ ہوگا. کیا معلوم وہ کیا ہے؟ فرمایا ایک شعلے مارتی آگ ہے. جنت کی تعریف، جنت کی ڈیفینیشن سن لی نا. آؤ کچھ جہنم کے بارے میں بھی سن لو. تیاری کرو جنت کی، بچاؤ اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے. ہم میں سے کوئی بھی وہ عذاب برداشت نہیں کر سکے گا. جہنم اللہ پاک کے قہر و غضب کا مقام ہے. جہنم کی آگ نہایت گرم ہے. حدیث پاک میں آتا ہے یہ دنیا کی آگ جہنم کی آگ کے 70 اجزاء میں سے ایک جز ہے. اگر اس دنیاوی آگ کو پانی سے 2 مرتبہ ٹھنڈا نہ کر دیا گیا ہوتا تو تم اس سے فائدہ نہ اٹھا سکتے. یعنی اس آگ کو ہمیں ٹھنڈا کر کے پیش کیا گیا ہے تو ہم اس آگ سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. جہنم کی آگ 70 ٹائمز زیادہ خطرناک ہے. آپ سوچو تو صحیح، اس دنیا کی آگ کی تپش کتنی ہے. خالی دنیا میں چولہے کی آگ نہیں ہے، ایسی آگ ہے جب آتش فشاں پڑتا ہے تو بتایا جاتا ہے کتنے ہزار فارن ہائٹ وہ آگ نکلتی ہے، لوہے کو پگھلا دیتی ہے، شہروں کے شہر تہس نہس ہو جاتے ہیں. اتنی خطرناک آگ دنیا میں موجود ہے. اور جہنم کی آگ اس سے 70 گنا زیادہ خطرناک ہے. دنیا کی آگ اللہ پاک سے دعا کرتی ہے کہ اللہ پاک مجھے جہنم کی آگ میں دوبارہ نہ لوٹانا. آگ پناہ مانگتی ہے جہنم کی آگ سے. حضرت جبرائیل پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں قسم اٹھا کر کہا انہوں نے کہ اگر جہنم کو سوئی کے ناکے کے برابر کھول دیا جائے تو تمام زمین والے اس کی گرمی کے سبب مر جائیں. روایت کے مطابق جہنم کی آگ 1000 سال تک دھکائی گئی یہاں تک کہ وہ سرخ ہو گئی، پھر 1000 برس تک دہکائی گئی یہاں تک کہ سفید ہو گئی، پھر 1000 برس تک بھڑکائی گئی یہاں تک کہ سیاہ ہو گئی. اب وہ نری کالی سیاہ ہے جس میں روشنی کا نام بھی نہیں ہے. کون برداشت کر سکے، کون جا سکے گا؟ یہ کیسا شیطان مردود ہے، نہ جنت کا شوق بڑھانے دیتا ہے نہ جہنم کا خوف آنے دیتا ہے. کرونا وائرس کا خوف ہے، دیکھا نہیں ہم میں سے کسی نے. لاکھوں کروڑوں لوگ ہیں دنیا میں، چند لوگوں کو ہوا، ساری دنیا پریشان. مگر نبی پاک کے سچے وعدے، قرآن کی میں آیتیں سنا رہا ہوں کہ سنو، اعمال ناموں میں گناہ زیادہ ہوئے نا تو جہنم میں جاؤ گے، اور جہنم ایسی ہے. مگر اس میں کون توبہ کر رہا ہے؟ کون اللہ کو راضی کرنے والی زندگی گزار رہا ہے؟ کون حرام روزی چھوڑ رہا ہے؟ کون شراب سے دور بھاگ رہا ہے؟ کون نافرمانیوں سے دور جاتا ہے؟ حرام دیکھ رہے ہیں، حرام کھا رہے ہیں، حرام سن رہے ہیں، نمازیں قضا ہو رہی ہیں. سوچو یہ کدھر جا رہے ہیں؟ یہ شیطان نے کیسی غفلت کی چادر اڑا دی ہے ہم پر. کیوں نہیں تیاری کرتے اس جنت کی؟ دنیا کی 50 60 70 سالہ زندگی کو کچھ دنوں کے لیے صبر کے ساتھ گزار لو. جنت کی نہ ختم ہونے والی زندگی تمہارا انتظار کر رہی ہے. سودا کر لو نا اپنی جان کا. دنیا میں اگر آپ کو کوئی کہہ دے یار تمہارے پاس 1000 روپے ہیں مجھے دے دو، اس کے بدلے میں تمہیں 1 ارب روپے دے دوں گا،
بندہ کہے گا بالکل لے لو، بالکل، یہ تو کمپیریزن ابھی بھی دنیا میں بنتا ہے، مگر جنت اور دنیا کا کوئی کمپیریزن نہیں، مگر سمجھانے کے لیے کہ اے بندے 50 60 70 سال میری فرما برداری میں گزار لے، نہ ختم ہونے والی جنت کی ابدی نعمتیں میں تجھے عطا فرما دوں گا، مگر اب اس سودے کے لیے تیار ہی نہیں ہو رہے، ہم اپنے آپ کو تیار ہی نہیں کر پا رہے۔ خدا را آج سورہ قارعہ اور قیامت کے احوال سن کر، جہنم کی ہولناکی کو سن کر ہم زندگی میں کچھ فیصلہ کریں، اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کریں۔ اپنے بیان کے آخر میں ایک دل دہلانے والا واقعہ جب میں نے پڑھا، صحابی رسول حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک بار ایک شخص بارگاہ رسالت میں حاضر ہوا، عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، کوئی ایسا مومن بھی ہے جو جہنم میں باقی رہ جائے گا؟ ذرا غور سے سنیے گا، ہو سکے تو سر جھکا کر سنیے۔ فرمایا ہاں، ایک شخص جو جہنم کے گہرے گھڑے میں ہوگا اور اونچی آواز سے یا حنانو یا منان پکار رہا ہوگا، اس کی آواز بلند ہوگی، اس آواز کو حضرت جبرائیل سنیں گے، کہیں گے العجب العجب، عجیب بات ہے، عجیب بات ہے۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ عز و جل کے عرش کے سامنے حاضر ہوں گے، سر سجدے میں رکھ دیں گے، اللہ پاک فرمائے گا ارفع راسک یا جبرائیل، اے جبرائیل اپنا سر اٹھاؤ۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام سر اٹھائیں گے، اللہ پاک فرمائے گا جبرائیل تم نے کیا عجیب چیز دیکھی ہے؟ عرض کریں گے یا اللہ میں نے ایک آواز سنی ہے، کوئی شخص جہنم کے گہرے گھڑے میں یا حنان یا منان پکار رہا۔ اللہ پاک فرمائے گا جبرائیل مالک یعنی داروغہ جہنم کے پاس جاؤ اور انہیں کہو کہ وہ بندہ جو یا حنان یا منان پکار رہا ہے اسے جہنم سے نکال لاؤ۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام جہنم کے دروازے پر تشریف لے جائیں گے، دستک دیں گے، حضرت مالک باہر آئیں گے، حضرت جبرائیل علیہ السلام انہیں اللہ پاک کا حکم سنائیں گے، حکم سن کر حضرت مالک علیہ السلام جہنم کے اندر جائیں گے۔ ہمارے پیارے آقا علیہ السلام نے فرمایا جیسے ماں اپنے بچوں کو پہچانتی ہے، حضرت مالک ایسے ہی جہنم کو پہچانتے ہیں، اس کے باوجود آپ یا حنان یا منان کہنے والے شخص کو تلاش نہیں کر پائیں گے۔ باہر تشریف لائیں گے، حضرت جبرائیل سے عرض کریں گے اے جبرائیل جہنم نے گہرا سانس لیا ہے، اس لیے کون سی چیز پتھر ہے، کون سی چیز لوہا ہے اور کون انسان ہے اس کی پہچان نہیں ہو رہی۔ حضرت جبرائیل پھر اللہ کی بارگاہ میں سجدہ کریں گے، اللہ پاک ارشاد فرمائے گا اے جبرائیل سر اٹھاؤ، تم یا حنان یا منان کہنے والے کو کیوں نہیں لائے؟ جبرائیل عرض کریں گے مولا داروغہ جہنم حضرت مالک نے بھی معذرت کر لی ہے، کہتے جہنم نے سانس لیا ہے، اس کی وجہ سے پتھر لوہے اور انسانوں کے درمیان کوئی فرق نہیں بچا۔ اللہ گویا سبھی جل کر جس کو کہنا کوئلہ بن چکے، کسی چیز کی پہچان نہیں ہو پا رہی ہے۔ اللہ پاک فرمائے گا جبرائیل مالک سے کہو میرا بندہ جہنم کے فلاں گھڑے میں فلاں کونے میں اس طرح پڑا ہوا ہے۔ حضرت جبرائیل جہنم کے دروازے پر جائیں گے اور حضرت مالک کو یا حنان یا منان پکارنے والے کا پتہ بتائیں گے۔ حضرت مالک جہنم کے اندر جائیں گے تو دیکھیں گے ایک شخص ہے، اس کے پاؤں اس کی پیشانی کے ساتھ اور ہاتھ گردن کے ساتھ بندھے ہوئے ہیں اور جہنم کے سانپ بچھو اس کے ساتھ لپٹے ہوئے ہیں۔ حضرت مالک اس کی زنجیریں توڑ دیں گے اور جہنم سے نکال کر حضرت جبرائیل علیہ السلام کے حوالے کر دیں گے۔ حضرت جبرائیل اسے عرش الہی کے سامنے لے کر حاضر ہوں گے، سر سجدے میں رکھیں گے، اللہ پاک فرمائے گا اے جبرائیل سر اٹھاؤ۔ جبرائیل علیہ السلام سر اٹھائیں گے، اب اللہ پاک اس بندے سے فرمائے گا اے میرے بندے کیا میں نے تیری بہترین تخلیق نہیں کی تھی؟ کیا میں نے تیری طرف رسول نہیں بھیجے تھے؟ کیا ان رسولوں نے تمہیں میری کتاب نہیں سنائی تھی؟ کیا میرے رسولوں نے تجھے نیکی کا حکم نہیں دیا تھا؟ تجھے برائی سے منع نہیں کیا تھا؟ وہ بندہ ساری باتوں کو مانے گا، اقرار کرے گا یا اللہ تو نے میری بہت اعلیٰ تخلیق فرمائی، تیرے رسول بھی تشریف لائے، انہوں نے تیرے احکام بھی سنائے۔ اللہ پاک فرمائے گا پھر تو نے فلاں فلاں گناہ کیوں کیے؟ وہ عرض کرے گا یا اللہ میں نے اپنی جان پر ظلم کیا جس کی سزا میں مجھے جہنم میں ڈال دیا گیا، اللہ اس کے باوجود میری امید نہیں ٹوٹی، مجھے تیری رحمت سے امید تھی، اسی لیے میں یا حنان یا منان پکارتا رہا۔ مولا تو نے اپنے فضل سے مجھے جہنم سے نکالا ہے، یا اللہ مجھ پر رحم فرما دے۔ اللہ پاک فرمائے گا اے فرشتوں گواہ ہو جاؤ میں نے اس بندے پر رحم کیا اور اسے معاف کر دیا۔ رحمت دا دریا الہی ہر دم وغدہ تیرا، جے قطرہ بخشے میں کم بڑھ جاوے میرا، عدل کرے کہ تھر تھر کمبن اچیا شانہ والے، فضل کرے فضل کرے تو بخشے جا سکے میں ورگے بھوکا لے، تجھے واسطہ میرے آقا کو لانا، تجھے
مجھے کو بچایا الہی جہنم سے مجھے کو بچایا. اے رب کریم گناہ کر چکے خطائیں کر چکے بس آج آؤ میٹھے اسلامی بھائی اللہ سے سچی توبہ کرتے ہیں. دوستی کر لو مالک سے, تو بڑا کریم ہے. دنیا والے نہیں معاف کرتے ہیں. عدالت میں جاؤ نا اور اپنے جرم کا اقرار کرو تو سزا سنائی جاتی ہے. جج یہ نہیں کہتا تم نے مان لیا تو جاؤ معاف کرتا ہوں, مگر میرے رب کی عدالت کے دستور نرالے ہیں. بس مجرم ایک بار مان لے, شرمسار ہو جائے, توبہ کر لے, بڑا کریم ہے. دیکھو نا میں نے اور آپ نے کتنی بار اپنی ماں کی بات نہیں مانی, مگر جب بھی ماں کے پاس گئے اس کے پیر پکڑ لیے, اس کو لجاجت کے ساتھ روتے ہوئے منایا, ماں نے سینے لگایا نا. رب تو کئی ماؤں سے زیادہ چاہنے والا ہے, اس کی رحمت تو چاہتی ہے ہم بخشے جائیں. ہم کیسے اس عذاب کو سہ سکیں, ہم جہنم میں کیسے جا سکیں گے, ہم قیامت کی ہولناکی کیسے برداشت کر سکیں گے. بس اب ایک ہی طریقہ ہے کہ رب راضی ہو جائے, ورنہ ہمارے پاس کوئی آسرا نہیں ہے, ہمارے پاس اور کوئی طریقہ نہیں ہے. اگر اللہ ناراض ہو گیا نا پھر کچھ بھی نہیں بچے گا, اور رب راضی ہونا چاہیے. اور رب کی رضا یہ ہے کہ بندہ اس سے معافی مانگے, اس سے توبہ کرے اور آئندہ گناہ نہ کرنے کا پکا ارادہ کرے. آؤ میرے پیارے اسلامی بھائی, قرآن سنا ہے, رب کا کلام سنا ہے. جہاں رب کے غضب کو سنا ہے نا وہ رحمان بھی بڑا ہے, وہ رحیم بھی بڑا ہے. آ جاؤ اللہ کی رحمت آج اس سے دوستی کر لو. اگر میرا کوئی ایسا بھائی بیٹھا ہے جو نمازیں قضا کرتا ہے, توبہ کر. بس اب سچی پکی نیت کر لو کہ آج کے بعد نماز قضا نہیں کروں گا. اگر کوئی حرام کماتا ہے نا دیکھو چھوڑ دو اسے, توبہ کر لو, اللہ تمہیں غیب سے حلال دے گا. بس سچی نیت کر لو, رب نے نصیب میں لکھا ہے وہ مل کر رہے گا. حرام کمانا چھوڑ دو, حرام کھانا چھوڑ دو, حرام صحبتیں چھوڑ دو, گندی چیزیں دیکھنا چھوڑ دو, سننا چھوڑ دو. ہم کمزور ہیں, یہ بھی ہم اللہ سے ہی کہیں گے نا, یا اللہ میں پہلے بھی توبہ کی پھر گناہ میں پڑ گئے, آج پھر توبہ کرتا ہوں, پھر توبہ کرتا ہوں. بس تم توبہ پر استقامت بھی دے دے. پتہ نہیں کب دنیا سے چلا گیا اور وہاں مارا گیا, وہاں پکڑا گیا تو میرا بنے گا کیا. اے اللہ اس کمزور بندے پر رحم کر, اور آج سچی توبہ عطا کر, آج سچی پکی توبہ عطا کر. اور یہ دعوت اسلامی ہے پیارے اسلامی بھائی, جو ہمیں ہماری آخرت کی تیاری کرواتی ہے. ہم کچھ بھی کر لے قیامت تو آئے گی نا, حساب کتاب تو ہوگا نا, اس سے بچ کوئی نہیں سکتا. مگر آج جس تفصیل سے ہم نے قیامت کا ذکر سن لیا, جس طرح کا یہ حالات ہوں گے, ہم تو بڑے کمزور ہیں, ہمارا کیا بنے گا. ہاں اللہ راضی ہوا, اللہ کے حبیب راضی ہوئے تو انشاءاللہ قیامت میں بھی لواء الحمد تلے